پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنم دن پر شکروار کو امام باڑہ اسٹیٹ سے جلوس پرچم محمدی نکالا گیا۔ سینکڑوں کی سنکھیا میں مسلم سماج کی موجودگی میں نکالا گیا جلوس امام باڑے سے نکل کر وبھن محلوں سے ہوتے ہوئے واپس امام باڑہ پہنچا۔ غور طلب ہے کہ بارافات اتھوا عید میلاد النبی اسلام دھرم کا پرمکھ پرو ہے۔ اس اوسر پر پیغمبر محمد کا جنم دوس کو یاد کیا جاتا ہے اور ان کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے کہ وہ تمام عالم کے لیے رحمت بن کر آئے تھے۔ عید میلاد یعنی عیدوں سے بڑی عید کا دن تمام علماء اور شاعر قصیدہ البردہ شریف پڑھتے ہیں۔ اسلامی کیلنڈر کے مطابق پیغمبر محمد صاحب کا جنم ربیع الاول مہینے کی 12ویں تاریخ کو ہوا تھا۔ حالانکہ پیغمبر محمد صاحب کا جنم دن اسلام کے اتہاس میں سب سے اہم دن ہے۔ بارافات کے دن امام باڑہ سے عدنان فاروق علی شاہ اس میاں صاحب جلوس کو روانہ کرتے ہیں، لیکن کرونا گائیڈ لائن کا پالن کرتے ہوئے میاں صاحب جلوس میں شامل نہیں ہوئے۔ انہوں نے دور بھاش پر ہی لوگوں کو میلاد النبی کی بدھائی دی۔ اس سمبندھ میں گورکھپور نیوز سے بات کرتے ہوئے سمد غفران ساجو اور دور بھاش پر امام باڑہ اسٹیٹ کے گدی نشین عدنان فاروق علی شاہ نے کہا، میں اپنے دیش واسیوں کو 12 ربیع الاول کی مبارکباد دینا چاہوں گا اور بہت ہی شان و شوکت سے یہ میاں بازار پورا پاٹک نوجوان کمیٹی کے جانب سے یہ جلوس 12 ربیع الاول کا نکالا جا رہا ہے۔ یہ ہمارا روٹ جو ہے، یہاں سے ہم لوگ ٹاؤن ہال جائیں گے، ریتی جائیں گے، اور ریتی سے پہلے ہم لوگ شاہ معروف جاتے تھے، لیکن اس بار کووڈ مہاماری کو دیکھتے ہوئے اور شاسن پرشاسن کا سہیوگ کرتے ہوئے اس بار ہم لوگوں نے اپنے روٹ کا راستہ بدل دیا ہے، اس کو کٹ کر دیا ہے، اور ہم لوگ سیدھے ریتی چوک جائیں گے اور نخاس جاتے ہوئے ہم لوگ واپس امام باڑے پہ سماپت کر دیں گے۔ جی، میاں صاحب ہر سال اس جوس کو روانہ میاں صاحب ہی کرتے تھے، جناب عدنان فاروق علی شاہ صاحب گدی نشین جو امام باڑہ اسٹیٹ، لیکن ان کے آنے سے بہت ہجوم ہو جاتا تھا، تو انہوں نے راشٹر پریم اور راشٹر اور شاسن پرشاسن کا سہیوگ کرنے کے لیے ہم لوگوں سے اس بار کہا کہ ہم نہیں آ پائیں گے، اور دیش ہت میں کہ ان کے آنے سے ہجوم ہو جاتا، اس وجہ سے وہ اس بار نہیں آئے ہیں، انہوں نے اگلی بار آنے کا وعدہ کیا۔ سب یہ میلاد النبی کے موقع پہ میں شہر واسیوں کو، مسلمانوں کو، سب کو، اسپیشلی شہر واسیوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آج ہمارے حضور کی سالگرہ کا دن ہے، پیدائش کا وقت، ان کی یاد پہ ہم لوگ یہ جلوس نکالتے ہیں، اور آج اسی کام میں امام باڑہ اسٹیٹ سے بھی جلوس کا سلسلہ ہوا ہے، جلوس یہاں سے نکالا گیا ہے۔ اس زمانے کا جو پینڈیمک چل رہا ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کو کے گائیڈ لائنس پہ ہی اس جلوس کو نکالا گیا ہے، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ باقی لوگ بھی اس کی جو گائیڈ لائنس ہیں گورنمنٹ کی یا WHO کی جو گائیڈ لائن ہے اس کو فالو کر کے ہی ہمارے جلوس نکالے جائیں گے۔